Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idara falahul muslimin ki janib se Jama masjid siddiqe Akbar ka kaam tezi se jari hai. Jama masjid siddiqe Akbar Koita town super highway Karachi mein waqe hai. Is waqt Jama masjid siddiqe Akbar ki masjid ka kaam جاری ہے اور بھرائی کا عمل ہو رہا ہے جامع مسجد صدیق اکبر کا کام اہل خیر حضرات کے تعاون سے جاری ہے جامع مسجد صدیق اکبر میں عبداللہ بن مسعود اکیڈمی کا قیام رکھا گیا ہے عبداللہ بن مسعود اکیڈمی میں رہائشی بچے قرآن و حدیث کی تعلیم حاصل کریں گے للہ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بھرائی کا عمل تیزی سے جاری ہے جامع مسجد صدیق اکبر سپر ہائی وے کوئٹہ ٹاؤن کراچی میں واقع ہے